مقابل ام ام ٹی دبئی فہد بھی لو جی بڑا مقابلہ بالکل ریوشن ہوا چاہتا ہے راشی لیفٹی ورسز فہد میچ چینجر ہیر وی گو پہلا اوور پہلا بول او بہترین اگاز جو ٹیم ہاری وہ ٹورنامنٹ چھوٹا بھائی یہ کوارٹر فائنل ہے جو ٹیم جیتے گی وہ سیمی فائنل میں ہے اور بہترین بال فل ٹاس اور ایک رن آئے گا شاندار بڑی بازی کی تھی اگلا بول شاٹ یہ تو لگے گی ٹک ٹک پہ راشی اگلا بول شاٹ بگیسٹ چارتی ڈے دو بونڈریز اگلا بول اور یہ بہترین بال تھا لو فل ٹاس لو یو بہترین بال اگلا بول بال کو تارا بنا دیا رت آئیں چھ اگلا بول ٹورنامنٹ اگلا بول اور یہ بہترین بال تھا ایج ہوا ہے کیپر بیٹ ہوئے ایک رن آئے گا لیور میں عمر شاٹ اگین گوز بگ گوز آئی اندر میکسیمم آخری مقابلہ آج کا اگلا بول ایج اور کیپر بیٹ ہوئے ہیں زیر اعظم بھائی لو یو نو پرابلم بہت بڑا ٹارگٹ سیٹ کر دیا شاٹ کھیل ہے فیلڈر موجود لیکن بال ان کی پہنچ سے دور رکھتا ہے چار بہترین بال اگلے بال کے لیے بالکل تیار راشی لیفٹی سامنا کریں گے سلطان راہی شاٹ آیا سلطان راہی آیا گنڈا سا حیدر شاہ اگلا بول 62 رن آن بورڈ اور یہ تو جائے گی بال بون لیٹ سے باہر رد سائیں گے چھے بان ران چوتھے ورکہ مقابلہ جاری فہد کا لاٹھی چارج جاری اور یہ کیا کمال کا بال تھا ایکسلینٹ بولنگ یار ویل ڈن ینگ مین حیدر شاہ کہیں گے سلطان راہی آفل پولا اگتا گولا رد سائیں گے چھے آفل پولے ترہ رولے آیا گنڈا شاٹ بتائیے گا یہ کہاں لگے گی اگلا بول اور یہ فیلڈر بھی موجود اور یہ مس فیلڈر جائیں گے چار اوور میں ساگر آیا جی آیا گنڈا سا اگر بول ساگر چکمورا گوز اگین اندر میکسیمم ایک اور گنڈا سائے گا ایک اور گنڈا سائے گا نبول چوپڑیار دو دو گوز اگین گوز بگ ون آخری بول ساگر شاٹ کے لے فیلڈر نہیں ہے فادی باجوا جب تک آئیں گے دو رنز لے لیے جی 115 رن کا ٹارگٹ دوستو پہلا بول عرفان نونا شاٹ پہلا بول پہلا سکس سیمی فائنل کی جنگ بالکل جاری اگلا بول اس دفعہ پھر سے شاٹ کے لے لیکن یہ رن جائیں گے دو پیچھے فائنل میں وہ جمعے کو دوبارہ آئے گا جو ہارے گا وہ مقابلے لائیو دیکھے گا ایک ہے کمال کا چار تھا سٹائلے چار فرام زلی زین اگلا بول شاٹ ون مور بگیسٹ آف دی ڈے لڑیں گے اگلا بول او گڈ چینج اپ ناراض اپنے آپ سے گسے میں بول عبداللہ دوبارہ دوڑے پر کراس کیا شاٹ
مزا آئے گا میچ کا دوستو میچ کا مزا آئے گا اتنی سلمان میں لیو یو اگل بول شاٹ اے اے کیا کمال کی بلے بازی اس آئی ڈی پہ اگل بول اے بگیسٹ آف دی ڈے بگیسٹ آف دی ڈے اگل بول شاٹ گو سکے اٹس ا بگ بول تیسرا اوور ہری گیند ابھی رن سائیں گے چھ ہائے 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 چس والا سے مقابلہ 12 بول ڈی پی ہے نا ہماری پہچان ہے شاٹ بال کو تارا بنا دیا رن سائیں گے چھ گیم آن مزہ تھیا دوبارہ دوڑے شاٹ گو سکے اٹس ا بگ دو بول اوئے لیکن باؤنڈری شاٹ ہے تو دو رن آئیں گے شو نہیں ہو رہے بادل چاہوں گا شاٹ کھیلے فل ٹاس اور یہ نہ بول چوپڑی اور دو دو اگر بول او کلاور بولنگ ینگ مین لیکن فیلڈر ناکام رہا لانچ بٹ فرام گجرات اور یہ نیچے رہا کلاور بولنگ ویری کلاور بولنگ پہلا بول او بہترین اگال باقی دو بھی ساتھ دیں شاٹ اور گیند میچ میں بنے رہنے کے لیے اچھی بات کو شاٹ آف دی ڈے اوئے ہائے کیا کہنے بول اور گڈ سلوان گڈ چینج اپ پیس اور سنگل نہیں پہلا بول او واٹ ا بول ہیر وی گو شاٹ کھیلے اور دیکھنا پڑے گا دو رن آئیں گے زبردست مقابلہ چاس پلاس مقابلہ شاٹ بگیسٹ آف دی ڈے خطرے کی گھنٹی بجا دی چیز آن گیم آن رن چیز ہوئے تھے اگر بول میچ بول میچ بول شاٹ ہائے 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 دس منٹ ملے گا آخری بول ہیر وی گو ہیر وی گو شاٹ او کیچ آؤٹ کیچ آؤٹ